अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में हर मुसलमान की तमन्ना, जुस्तजू और तड़प ये हो जाती है कि उसको लैलतुल कदर मिल जाए। लैलतुल कदर की निशानियाँ क्या हैं, इस बारे में नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से क्या मिलता है, सहाबा कराम का इस बारे में मौक़िफ़ क्या है और मुफस्सिरीन इस बारे में क्या कहते हैं, इस रात में होता क्या है, इस रात में करना क्या चाहिए, इसकी निशानियाँ, ये सारा कुछ इंशाअल्लाह आज आपकी खिदमत में पेश करते हैं। जहाँ तक लैलतुल कदर की बात है तो इस बारे में तो सब बखूबी आगाह हैं कि एक बहुत फजीलत वाली रात है। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ईमान की हालत में सवाब की नीयत से इस रात का क़याम करता है उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। कुरान मजीद में है कि जो शख्स इस रात का क़याम कर लेता है, इबादत करने से उसे 1 सदी से ज़्यादा का सवाब मिल जाता है। तो ये पिछली उम्मतों की चूँकि हज़ार हज़ार साल उम्रें थी, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को खुसूसी तौर पर यह रात अता कर दी कि अगर किसी की उम्र 70 साल है उसे 70 लैलतुल कदर मिल जाएँ, 100 साल है उसे 100 लैलतुल कदर मिल जाएँ। तो इस हिसाब से इनकी उम्रें अगरचे कम होंगी लेकिन इनका अजर, इनका सवाब, इनके दर्जे, इनकी फजीलतें वो पिछली उम्मतों से कहीं ज़्यादा हो जाएंगे। इस रात में कुरान मजीद में आता है कि फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अमरिन हकीम, हर हिकमत वाले काम का इस रात में फ़ैसला होता है। रिज़्क़ का फ़ैसला होता है, क़ज़ा व क़दर का फ़ैसला होता है, उम्र का फ़ैसला होता है। फिर इस रात के बारे में आता है कि ये सलामती वाली रात है, ये मोमिनों के लिए सरासर सलामती वाली रात है। फिर इस रात के बारे में आता है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम की मईयत में इतने नूरानी फरिश्ते ज़मीन पर आ जाते हैं कि ज़मीन तंग पड़ जाती है। लैलतुल कदर को लैलतुल कदर क्यों कहते हैं, इसकी 2-3 वजूहात उलमा इकराम ने बयान फरमाई है। लैला का मतलब आपको मालूम है रात को कहते हैं, कदर का माना तकदीर भी है, चूंकि इसमें तकदीर के फैसले होते हैं तो इसलिए भी इसका नाम लैलतुल कदर हो सकता है। कदर का माना एक अरबी में तंगी भी है, चूंकि इतने फरिश्ते ज़मीन पर आते हैं कि ज़मीन कुर्रा अरज़ तंग पड़ जाती है, इसलिए भी इसका माना कदर हो सकता है। तो इस रात में इबादत करने वाले की कदर बड़ी बढ़ जाती है, तो इसलिए भी इसको लैलतुल कदर कहा जा सकता है, इसका यह नाम हो सकता है। अब आ जाइए कि लैलतुल कदर के बारे में नबवी और सहाबा के अक़वाल क्या हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद बयान फरमाते हैं कि जो शख्स साल भर क़यामुल लैल करता है, तहज्जुद पढ़ता है, नवाफिल पढ़ता है रात के, वो ज़्यादा करीने क़यास है कि इस रात को पा लेगा। ये बात जब उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बयान फरमाई गई कि आपके भाई तो कहते हैं कि लैलतुल कदर उस शख्स को मिलेगी जो सारा साल इबादत करता है, क़याम करता है, तो उन्होंने कहा नहीं, बात ऐसी नहीं है, मेरे भाई को भी अच्छी तरह मालूम है कि लैलतुल कदर की रात कौन सी है। वो बयान इसलिए इस तरह से फरमाते हैं कि कहीं तुम सिर्फ इसी एक रात पर तकिया ना कर लो, तवक्कुल ना कर लो, इक्तिफा ना कर लो और बाकी ज़िंदगी को अपनी को इबादत से खाली ना कर लो। हज़रत उबई बिन काब अल्लाह पर कसम उठा के बयान किया करते थे कि ये रात 27वीं की रात है। एक और हदीस हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक रमज़ान में हम नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद नबवी में एतकाफ़ कर रहे थे। जब 20वीं रात आई तो आपने हमें मुखातब होते हुए फरमाया कि जो लैलतुल कदर को तलाश करना चाहे वो रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करे। आपने उस वक्त ये भी बयान फरमाया कि मुझे ये दिखाया गया कि मैंने इस रात के इख्तिताम पर जब सजदा किया तो वो मैंने मट्टी और पानी यानी कीचड़ में सजदा किया। तो ये 21वीं रात की बात है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि उस रात फिर बारिश चुके आई और मस्जिद नबवी की छत खजूरों के छालों से या उसके पत्तों से बनी हुई थी, तो उससे छन छन के पानी जब आया तो वो गिरा, वहाँ नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो आपकी पेशानी मुबारक पर हमने मट्टी लगी हुई, कीचड़ लगा हुआ देखा। तीसरी रिवायत आपके सामने रखता हूँ। एक सहाबी थे अब्दुल्ला बिन उनैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये मदीने से ज़रा फासले पर रहते थे, तो इन्होंने नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तदा की कि प्यारे पैगंबर आप मुझे ये फरमाइए कि मैं लैलतुल कदर की तलाश में अगर मस्जिद नबवी में या मस्जिद में आना चाहूँ तो मुझे किस रात में आना चाहिए। आपने हज़रत अब्दुल्ला बिन उनैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया कि आप 23वीं रात को आ जाया करें। चुनांचे तमाम ज़िंदगी उनका ये मामूल रहा कि वो 23वीं रात को आते और इबादत करके चले जाते। उनके बेटे से किसी ने पूछा कि वो इस रात में क्या इबादत करते थे। उन्होंने फरमाया कि वो सवारी पर आते और अपनी सवारी को असर के वक्त आ जाते, सवारी को बांध देते, मस्जिद में सारी रात इबादत करते, बगैर ज़रूरत के ज़रा भी बाहर नहीं निकलते थे और फजर पढ़ के चले जाते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा सहाबा से कि क्या कोई बता सकता है कि लैलतुल कदर की रात कौन सी होती है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मुझे इसका मालूम है, मैं बता सकता हूँ। उन्होंने फरमाया कि ये 27वीं रात है। हज़रत
عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ دلیل کیا ہے، تو انہوں نے مختلف دلائل اس طرح کے دیے، چونکہ آسمان بھی ساتھ ہیں، زمینیں بھی ساتھ ہیں، دن بھی ساتھ ہیں۔ سب سے پہلے جب یہ علم دیا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا گیا یہ رات کون سی ہے۔ آپ اپنے گھر سے باہر نکلے تو سامنے دو شخص آپس میں جھگڑ رہے تھے، ان کی طرف جب آپ کی توجہ ہوئی تو یہ آپ سے علم اٹھا لیا گیا کہ یہ رات کون سی ہے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں بتانے آیا تھا، لیکن ان لوگوں کے جھگڑنے کی وجہ سے، تنازع کی وجہ سے یہ بات مجھ سے اٹھا لی گئی ہے، مجھے بلا دی گئی ہے، لہٰذا اب تم رمضان کی آخری طاق راتوں میں اسے تلاش کرو۔ ناظرین کرام، علماء کرام نے اس ساری احادیث میں تطبیق یہ دی ہے کہ یہ جو صحابی کہتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ 25ویں رات کو ہے، کوئی کہتا ہے کہ 21ویں رات کو ہے، کوئی 27ویں کو کہتا ہے، تو یہ ان کے تجربات ہیں۔ اور یہ جو حضرت ابی بن کعب نے فرمایا تو یہ کثرت کی وجہ سے کہ زیادہ تر 27ویں رات کو ان کا تجربہ ہوا یا ان کا خیال تھا۔ اصلی بات یہ ہے کہ یہ رات رمضان المبارک کی آخری طاق راتوں میں ہر سال منتقل ہوتی رہتی ہے، کبھی 21ویں کو ہو سکتی ہے، کبھی 23ویں کو ہو سکتی ہے، کبھی 25ویں کو ہو سکتی ہے، کبھی 27ویں کو ہو سکتی ہے، کبھی 29ویں کو ہو سکتی ہے، اور یہ ہر شخص کے لیے الگ بھی ہو سکتی ہے۔ یہ میرے اللہ تعالیٰ کے معاملات ہیں، ہو سکتا ہے کسی ایک شخص کے لیے اللہ تعالیٰ 21ویں کر دے، کسی کے لیے 23ویں کر دے، لیکن ہمارے لیے جو نبوی احکام ہیں، جو چونکہ یہ اتنی قیمتی رات ہے کہ 1000 سال کے برابر عبادت ہے، تو ہم چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے کئی راتیں جاگ لیتے ہیں، تو اگر ہم پورا عشرہ جاگ لیں گے تو بہت یقینی ہو جائے گا کہ یہ رات انشاءاللہ ہمیں مل جائے گی۔ ناظرین اکرام، اب اس طرف آ جائیے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو لیلۃ القدر کی رات نصیب فرما دے، اور یقین کیجئے کہ جو شخص راتیں جاگتا ہے، محنت کرتا ہے، اللہ کسی کی محنت کا صلہ رائگاں نہیں جانے دیتا، انہیں ضرور لیلۃ القدر ملتی ہے۔ چونکہ چند تو راتیں ہیں، اللہ نے رمضان کے بارے میں کہا گنتی کے چند دن ہیں، تو یہ تو بالکل چند راتیں ہیں، مل جائے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اگر میں لیلۃ القدر کو پا لوں تو میں کیا دعا کروں؟ آپ نے جو دعا تعلیم فرمائی اور تلقین فرمائی وہ یہ ہے کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، اے مولا تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، تو مجھ گنہگار کو بھی معاف فرما دے۔ اصل بات یہ ہے کہ جس شخص کو معافی مل جائے، جہنم سے آزادی مل جائے، جنت جس کے حق میں لکھ دی جائے، تو وہ سب سے بڑا کامیاب ہے، اسے اور کسی دعا کی کیا ضرورت رہ جاتی ہے۔ ناظرین، یہ بات تو ہو گئی ان لوگوں کے لیے جو پوری رات لیلۃ القدر کے لیے جاگ سکتے ہیں۔ کچھ لوگ وہ بھی ہوتے ہیں جو سست ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، مریض ہوتے ہیں، مصروف ہوتے ہیں، کچھ کام کی نوعیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ ساری رات، یا طبیعت ایسی ہوتی ہے جاگ نہیں سکتے۔ آج میں ان کے لیے بھی ایسی ٹپس دوں گا کہ وہ بھی انشاءاللہ اس رات سے کچھ نہ کچھ فائدہ، اور یہ کچھ نہ کچھ بھی اگر لیلۃ القدر کا حصہ مل جائے تو وہ کچھ نہ کچھ نہیں ہوتا، وہ 84 سال سے ملٹیپلائی ہو کے بہت بڑا ہو جاتا ہے۔ تو ان کے لیے بھی میں عرض کرتا ہوں، میں سب سے پہلی ٹپس یہ دینا چاہوں گا کہ آپ آخری عشرے کی تمام راتیں اور بالخصوص طاق راتیں عشاء بھی جماعت کے ساتھ مسجد میں جا کے امام کے ساتھ پڑھیں، اور فجر بھی امام کے ساتھ پڑھیں، کیونکہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو شخص عشاء کی نماز امام کے ساتھ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آدھی رات کے قیام کا ثواب دے دیتا ہے۔ جو فجر پڑھتا ہے اسے اگلی آدھی رات کے قیام کا ثواب بھی مل جاتا ہے۔ تو گویا کہ صرف عشاء اور فجر جو امام کے ساتھ پڑھنے والا ہے اس کو لیلۃ القدر کی رات کے قیام کا ثواب اضافی طور پر، اعزازی طور پر مل جائے گا۔ ناظرین اکرام، دوسری ٹپ میں آپ کو یہ دوں گا کہ لیلۃ القدر کی طاق راتوں میں آپ امام صاحب کے ساتھ تراویح ضرور پڑھیں، نوافل ضرور پڑھیں، کیونکہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص امام کے ساتھ تراویح پڑھتا رہتا ہے، تہجد پڑھتا رہتا ہے، قیام اللیل کرتا رہتا ہے، اور امام کے لوٹنے سے پہلے نہیں لوٹتا، یعنی جب امام ختم کرے تبھی وہ ختم کرتا ہے، تبھی مسجد اور نماز سے نکلتا ہے، اسے پوری رات کے قیام کا ثواب مل جاتا ہے۔ ناظرین، لیلۃ القدر کو کچھ نہ کچھ اویل کرنے کے لیے ایک ٹپ یہ ہے کہ آپ اس رات میں تین دفعہ کر کے جتنا ہو سکتا ہے سورہ اخلاص ضرور پڑھیں، کیونکہ نبی کائنات کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھتا ہے اسے ایک قرآن مجید ختم کرنے کا ثواب مل جاتا ہے، کیونکہ ایک دفعہ سورہ اخلاص پڑھنا 1/3 قرآن کے برابر ہے، اور اس کو 10 دفعہ پڑھیں گے تو آپ کا جہنت میں ایک محل بن جائے گا۔ ناظرین، ایک ٹپ یہ ہے کہ اس میں آپ صدقہ ضرور کریں جتنا ہو سکے، چونکہ اگر وہ لیلۃ القدر کی رات ہوئی تو آپ کا صدقہ بھی وہ خیر من الف شہر سے ملٹیپلائی ہو کے بے شمار ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، ایک ٹپ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ اس رات میں تمام مومن مسلمانوں کے لیے دعا ضرور کریں۔ مثلا آپ کہتے ہیں اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اے اللہ تمام مسلمان مومنوں اور مومنات کو معاف فرما دے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی یہ ہے کہ جو شخص
مومنوں کے لیے دعا کرتا ہے تو ہر مومن کے بدلے اسے اجر ملتا ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کائنات کے آخری امتی تک کتنے لوگ ہوں گے اور کتنا آپ کو اجر و ثواب مل جائے گا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں لیلۃ القدر نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اس میں دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، یہ عبادت، دعا، یہ مناجات ہماری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہماری حقیقی منزل جنت تک ہماری رہنمائی فرما دے، جہنم سے ہمیں بچا لے اور ہمیں معافی دے دے۔